बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मौज़िज़ सामीन अज़ीज़ान गिरामी क़दर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाज़रीन मोहतरम, आज का टॉपिक शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है, जिसने अपने कल्ब को बेदार करना है वो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखे और गौर से सुने। नक्शबंदिया, मुजद्दिदिया, अवैसिया सिलसिले में जो लोग बैत हैं, उन अफराद के लिए ये वीडियो बहुत ही अहम और ख़ास है और उनके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। आज का हमारा टॉपिक है लतीफ़ा कल्ब को बेदार किस तरह किया जाता है। यकीनन आपको रिवायती पीर तफसील के साथ लतीफ़ा कल्ब की बेदारी के मुतालिक नहीं बताएंगे, क्योंकि उनको खुद बेदारी कल्ब का तरीका ही नहीं आता और ना ही लताइफ के बारे में वो रिवायती पीरों को मालूमात है। चंद बातें रटी रटाई आपके सामने करते रहेंगे ताकि आप उनको छोड़कर किसी और के मुरीद ना हो जाएं। मेरा मकसद फ़कत आप लोगों की रहनुमाई करना है ताकि आप हक के पलड़े में बातिल को तोल सकें। यहाँ एक मिसाल देना ज़रूरी समझता हूँ। मुरीद भी तीन किस्म के होते हैं। एक ख़ास जो दीन की खातिर मुरीदियत इख्तियार करते हैं और कुछ सीखने और कुछ हासिल करने के लिए मुरीद होते हैं। दूसरा जो शख्स है वो दीन और दुनिया दोनों को हासिल करने के लिए मुरीद होता है। तीसरा शख्स सिर्फ दुनिया हासिल करने के लिए मुरीद होता है। इन तीनों मुरीदैन को इस मिसाल के साथ तशबीह देते हैं ताकि आपको बात समझ आ सके और मैं आपको सही मानों में बात समझा सकूं। अब आप 3 प्याले लें, एक में सिर्फ पानी डालें, दूसरे में आधा दूध और आधा पानी डालें और तीसरे में खालिस दूध डाल लें। अगर इन तीनों प्यालों को कुछ अरसा के लिए छोड़ दें तो तीनों प्यालों में जो कुछ भी आपने डाला होगा वो ख़राब हो जाएगा। कुछ अरसा के बाद पानी में से बदबू आना शुरू हो जाएगी, दूध फट जाएगा। मिलावट वाले पानी और दूध का भी हाल यही होगा कि वो भी ख़राब हो जाएगा। जो लोग मुरीद होने के बाद मुर्शद कामिल से मुकम्मल तौर पर राब्ते में नहीं रहते, उनका भी यही हाल होता है। या तो उनसे बदबू आने लगती है या फिर तरीक़त और रूहानियत को छोड़ जाते हैं। जो लोग अपने मुर्शद से राब्ते में रहते हैं या फिर उनकी सोहबत इख्तियार करते हैं, उनको मुर्शद कामिल मुरीद करने के बाद मुजाहिदात करवाते हैं ताकि मुरीद कामिल हो जाए। अब इन तीनों प्यालों को भी इसी तरह मिसाल के तौर पर समझाते हैं कि अब इन 3 प्यालों को दही बनाने के लिए जाग लगाना पड़ता है। तीनों प्यालों में से सिर्फ खालिस दूध वाले प्याले में दही जमेगा। मुर्शद कामिल पहले जाग लगाता है, फिर जब दही बन जाता है तो इसको बड़े बर्तन में डालकर इसमें मधानी फेरता है, यानी दही को खूब रगड़ता है, यानी मुरीद से मुजाहिदात करवाता है, शरीयत मुतहरा की पाबंदी करवाता है, आदाब शरीयत सिखाता है, आदाब शेख सिखाता है, तरीक़त के बारे में मालूमात देता है, नमाज की पाबंदी करवाता है, यानी मुरीद को अरकान इस्लाम की पाबंदी पर मामूर कर देता है। दुनिया की परेशानियों का मुरीद को सामना करना पड़ता है। अब खूब मधानी दुनिया की फिरती है और फिर के जब इसके ऊपर देखते हैं तो उस लस्सी में से या उस दही में से मक्खन निकल आता है। दूध में से कसाफतें निकाल दी जाती हैं और खालिस मक्खन बन जाता है। मुजाहिदात के बाद मुरीद कुछ कामिल हो जाता है, लेकिन अगर मक्खन को भी कुछ अरसा के लिए छोड़ दिया जाए तो चांस उसके भी ख़राब होने के हैं, यानी शैतान मुर्शद कामिल के मुरीद को गुमराह कर सकता है। अब मुर्शद कामिल मक्खन को आग की भट्टी पर चढ़ाता है। मुरीद सख्त मुजाहिदात की भट्टी में जलता है, रात दिन अल्लाह के जिक्र में मशगूल रखता है। मक्खन के खूब पकने के बाद मक्खन ख़त्म होकर खालिस देसी घी बन जाता है। अब घी के ख़राब होने के चांस ख़त्म हो जाते हैं। मुरीद मुर्शद कामिल की हदायत पर अमल करते करते खालिस हो जाता है और शैतान के शर से महफूज हो जाता है। अब मुरीद बेदारी कल्ब की तरफ रुख करता है और चंद मराहिल में से गुजर कर मुरीद अपने कल्ब को बेदार कर लेता है। पहला मरहला जो मुरीद पर आता है
میرے مرشد پاک لجپال کریم سید عبدالرؤف شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بیداری قلب کے لیے ضروری ہے کہ مرید کا نیک ہو جانا۔ قلب کی بیداری معرفت الہی کا حصول ہے۔ قلب کے بیدار ہونے کے دو مطلب ہیں۔ اول، قلب کا پاک ہو جانا، بندے کا نیکی کی راہ پر چل پڑنا۔ دوئم، قلب کا ذاکر ہو جانا۔ لطیفہ قلب کی بیداری کے لیے سب سے پہلے انسان کو کسی کامل مرشد کے ہاتھ پر بیعت کرنا ضروری ہوتی ہے۔ بغیر مرشد کامل کے انسان جتنا مرضی ذکر اذکار کرتا رہے، اس کا قلب بیدار نہیں ہوگا۔ اس کو ثواب ضرور ملتا رہے گا، لیکن وہ اپنے قلب کو بیدار نہیں کر سکتا۔ اس کی مثال اسی طرح سے لے لیں کہ دل کا ڈاکٹر ہی دل کا آپریشن کر سکتا ہے۔ آپ خود اپنے دل کا علاج نہیں کر سکتے۔ جو کامل ہے وہی دل کا علاج کرے گا۔ مرشد کامل قلب کے طبیب ہوتے ہیں، اور ان کو معلوم ہے کہ اپنے مرید کے قلب کو کس طرح بیدار کرنا ہے۔ راہ سلوک کی منازل طے کرنے کے لیے سب سے پہلے مرید کی نیت کا پاک ہونا ضروری ہے، اور مرید خالصتاً دین کی تعلیمات اور روحانی تعلیمات کے حصول کی خاطر کامل مرشد کے ہاتھ پر بیعت کرے۔ زیادہ سے زیادہ مرشد کامل کی ظاہری صحبت میں رہنے کی کوشش کرے۔ یاد رکھ لیں، لطیفہ قلب کی بیداری کے لیے مرید کو سب سے پہلے مرشد کامل کی ظاہری صحبت کو اختیار کرنا اشد ضروری ہے، اور اگر ظاہری صحبت میسر نہ ہو تو مرشد کامل کی باطنی صحبت اختیار کرنی ضروری ہے۔ باطنی صحبت کیا ہے؟ باطنی صحبت ہے تصور شیخ۔ اپنے خیالوں میں مرشد کامل کو یاد رکھے، اور اپنے خیال میں یہ یقین رکھ لے کہ میرے مرشد کامل میرے ساتھ موجود ہیں۔ یہاں مجھے ایک حدیث یاد آ گئی جس کا مفہوم ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں کیا کروں؟ میں جب بھی آپ کی صحبت سے اٹھ کر جاتا ہوں، جس طرف دیکھتا ہوں آپ کا چہرہ مبارک ہی دکھائی دیتا ہے۔ ہر چیز میں آپ ہی کا چہرہ دکھائی دیتا ہے۔ جس چیز پر بھی نظر ڈالتا ہوں اس میں آپ ہی کا چہرہ دکھائی دیتا ہے۔ میری کیفیت ایسی ہو گئی ہے کہ ہر وقت آپ ہی کی یادوں میں گم رہتا ہوں۔ اب تو مجھے ڈر لگنے لگا ہے، کہیں مجھ سے گستاخی تو نہیں ہو رہی، مجھ سے کہیں بے ادبی تو نہیں ہو رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر جواب دیا، اے ابو بکر صدیق، تمہیں مبارک ہو، یہ نعمت تو لاکھوں میں سے کسی ایک کو نصیب ہوتی ہے۔ ایسی کیفیت لاکھوں افراد میں سے کسی ایک کو ملتی ہے۔ تم تو خوش نصیب ہو۔ حاضرین محترم، یہاں سے شروع ہوتا ہے تصور شیخ کا سلسلہ۔ اس کو کہتے ہیں مرشد کی محبت میں فنا ہو جانا، یعنی فنا فی شیخ۔ مرید کا ظاہر اور باطن مرشد کامل میں متحد ہو جاتا ہے۔ تصور شیخ کے عمل سے سالک ہر قسم کے گناہ سے اجتناب کرنے لگتا ہے۔ مرشد کامل کے تصور کے پختہ ہونے سے اس کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بہت جلد وہ فنا فی الرسول اور پھر فنا فی اللہ کا تصور بھی مضبوط اور قائم کر لیتا ہے۔ حاضرین محترم، دوسرا مرحلہ جو مرید پر آتا ہے، میرے مرشد پاک لجپال کریم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب مرید مرشد کامل کی محبت میں پختہ ہو جاتا ہے، پھر جا کر مرشد کامل اپنے مرید کو اسم ذات اللہ کا ذکر عطا کرتے ہیں، اور مرید کے قلب پر شہادت کی انگلی رکھ کر اس میں اللہ کو لکھ دیتے ہیں۔ اب مرید کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ مرشد کامل کی تمام شرائط پر عمل کرے، یعنی جان جاتی ہے تو جائے، مگر نماز ہر حال میں ادا کرنی ہے، شریعت مطہرہ کی ہر حال میں پابندی کرنی ہے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنی ہے، عمدہ اخلاق کا پیکر بن جانا ہے، ہر نماز کے بعد تنہائی میں اسم اللہ کا ذکر کرنا ہے، اپنے نفس کی اصلاح کرنی ہے، شہوت اور غفلت جیسی بیماری سے دور رہنا ہے، حسد، بغض، کینہ، لالچ، حرص، ریاکاری، بددیانتی، چغل خوری، کنجوسی، طمع، حماقت، جہالت، سستی، کاہلی، غصہ اور غیظ و غضب اور عیب جوئی، ان تمام امور سے جب مرید دور ہو جاتا ہے اور اس پر عمل پیرا ہو جاتا ہے، تب جا کر اگلا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ تو حاضرین محترم، میں نے بڑے اختصار کے ساتھ قلب کی بیداری کا طریقہ بتانے کی کوشش کی ہے۔ انشاءاللہ
اس پر مزید گفتگو جاری رہے گی، اور اس کے بعد ہم جس پر گفتگو کریں گے اگلی ویڈیو میں، وہ اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ لطیفہ قلب کی بیداری کا طریقہ کیا ہے۔ یہ تو ان حالات کا ہم نے ذکر کیا ہے نا، ان چیزوں کا ذکر کیا ہے تاکہ آپ اس کی پابندی کریں۔ اصل طریقہ جو اگلی ویڈیو میں آئے گا کہ آپ کو قلب پر ضرب کیسے لگانی ہے، آپ کے کیا احساسات ہوں گے، آپ کیا محسوس کریں گے، پھر آپ کا قلب کس طرح بیدار ہوگا، وہ سارا کچھ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو پیش کریں گے۔ جب تک کے لیے اپنے میزبان سید ہارون شاہ ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates.